اب اس کے بعد اس مجلس کے مساہم نمبر 4 اسماعیل کرچی متعلم فارسی اول کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر بروایت حفص عن عاصم من کتاب الشاطبیہ تلاوت آیات پیش کرے۔ موصوف کو اس شعر کے ساتھ مدعو کر رہا ہوں، نوا پیرا ہو اے بلبل کہ ہو تیرے ترنم سے، نوا پیرا ہو اے بلبل کہ ہو تیرے ترنم سے، کبوتر کے تنے نازک میں شاہین کا جگر پیدا۔ نوا پیرائی کے لیے مساہم نمبر 4 اسماعیل کرچی آپ کے روبرو حاضر ہے۔ انا اقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق ابي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاذبية۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أفرأيتم ما تمنون، أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون، أفرأيتم تخلقونه أم نحن الخالقون، نحن قد قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم، ما شاء الله، وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم، نبدل أمثالكم وانشئكم فيما لا تعلمون، ما شاء الله،
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم ما شاء الله وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون ما شاء الله نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على ما شاء الله أحسنت ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون له
لو نشاء يجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون. ما شاء الله. بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. خلق الإنسان من علق وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. زين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق الأكرم الذي علم
وزين خلق الإنسان من علق الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا صدق الله العظيم قرأ الشاتب بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ على أبي الحسن علي الحاشمي وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني وقرأ على أبي محمد عبيد بن الصباح وقرأ على حفص وقرأ على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى
ماشاء اللہ یہ تھے موصوف اسماعیل کرچی. آپ دیکھ رہے تھے کہ بڑی جرأت و بے باکی اور نڈر ہو کر پورے ہمت و حوصلے کے ساتھ صحیفہ خداوندی کی تلاوت کر رہے تھے. موصوف کے نظر یہ شعر کر رہا ہوں، ملے گی منزل مقصود ہم یہ ایمان رکھتے ہیں، ملے گی منزل مقصود ہم یہ ایمان رکھتے ہیں، ہم اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ موصوف کو دن دگنی رات چوگنی ترقیات سے مالا مال فرمائے اور قرآن کریم کا سچا خادم بنائے، آمین. قاری رحمت اللہ صاحب کی جانب سے 200 روپے، مفتی بدر الدین صاحب کی جانب سے 100 روپے، مولی مبارک صاحب میرج کی جانب سے 100 روپے، مولانا امتیاز صاحب اچل گنجی کی جانب سے 100 روپے، قاری اشرف صاحب میرج کی طرف سے 50 روپے کا انعام دیا جا رہا ہے، اور ایک صاحب خیر کی جانب سے 500 روپے، قاری فاروق صاحب کی طرف سے ایک عطر کی شیشی. موصوف برائے موصوف یہ سب انعامات لے کر جائیں. محترم سامعین، اب ہم اس مجلس کے آخری مساہم محسن جمکھنڈی متعلم درجہ عربی ہفتم کو بہت محبت سے دعوت تلاوت پیش کرتے ہیں. موصوف بروایت ابن زکوان عن عبداللہ ابن عامر الشامی من کتاب الشاطبیہ کتاب اللہ العزیز کی تلاوت پیش کریں. أنا أقرأ برواية ابن زكوان عن الإمام عبد الله بن عامر الشامي من طريق الأخفش من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. ما شاء الله. وصدق الله ورسوله وما زيدهم إلا
وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ما شاء الله. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زيدهم إلا إيمانا وتسليما. ما شاء الله. أحسن. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه فمنهم نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ويعذب المنافقين. ما شاء الله. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال. ما شاء الله أحسنت. وكان الله قويا عزيزا. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين. ما شاء الله. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال. وكان الله قويا عزيزا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطؤوها. ما شاء الله. وكان الله على كل شيء قديرا. وكان الله على كل شيء قديرا.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا ما شاء الله وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفزي وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على أبي القاسم عبد العزيز بن جعفر الفارسي وقرأ على النقاش وقرأ على الأخفش وقرأ على ابن زكوان وقرأ على أبي أيوب بن تميم التميمي وقرأ على يحيى بن الحارث الزماري وقرأ على الإمام عبد الله بن عامر الشامي رحمهم الله تعالى. ما شاء الله. یہ تھے موصوف محسن جمکھنڈی جو جرات و بے باکی کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے. موصوف قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے اور ہمارے ذہن و دماغ میں یہ شعر گردش کر رہا تھا، خورشید جہاں تاب، خورشید جہاں تاب کی زو تیرے شرر میں، خورشید جہاں تاب کی زو تیرے شرر میں، تعمیر خودی کر اثر آہ رساں دیکھ، جنت تیری پنہاں ہے تیرے خون جگر میں، جنت تیری پنہاں ہے تیرے خون جگر میں، اے پے کرے گل کوشش پیہم کی جزا دیکھ. اللہ موصوف کو کوشش پیہم کی جزا دکھائے گا انشاءاللہ. اللہم زد فزد. موصوف کو حافظ غلام رسول کی طرف سے 100 روپے، ایک صاحب خیر کی جانب سے 500 روپے اور قاری فاروق صاحب کی طرف سے ایک عطر کی شیشی. جو لوگ پڑھنے والے مساہمین کی ہمت افزائی کے لیے انعام دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کے مال میں خوب برکت عطا فرمائے اور دارین میں بہترین جزائے خیر عطا فرمائے. حافظ یوسف اگار کی طرف سے 100 روپے، غلام رسول صاحب کی طرف سے 100 روپے. موصوف یہ انعامات لے کر جائے. محترم حضرات، اس مجلس کے مساہمین کا سلسلہ یہاں ختم ہو جاتا ہے. اب ہم مجلس کا رخ مساہمین سے موڑ کر دوسرے جانب لے جانا چاہتے ہیں، چنانچہ اس کے لیے اس مجلس کی آخری قرات پیش کرنے کے لیے صدر محترم حضرت الاستاذ قاری و مقری احمد اللہ صاحب مد ذلہ العالی کے خادم خاص حضرت قاری اسحاق صاحب بھڑکو دروی کو تلاوت آیات کی دعوت بصد احترام پیش کرتا ہوں کہ موصوف آئیں اور تلاوت آیات پیش کریں اور اس کے بعد مختصر تأثر بھی پیش کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى
أن الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإن أنتم أجنة في بطون أمهاتكم ما شاء الله فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا الله. الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم ربك واسع المغفرة إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإن أنتم أجنة في بطون أمهاتكم ما شاء الله فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا
عنده علم الغيب فهو يري أم لم ينبأ بما في صحف موسى أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدي أحسنت وزينت أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يري ثم يجزيه الجزاء الأوفي ما شاء الله وأن إلى ربك المنتهي وأنه هو أضحك وأبكي وأنه هو أمات وأحيي وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا أحسنت وزينت وأن علي النشأة الأخرى وأنه هو أغني وأقني وأنه هو رب الشعر ما شاء الله وأنه أهلك عاد النولي وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغني وأقني وأنه هو رب الشعر وأنه أهلك عاد النولي ما شاء الله زين وثمود فما أبقي وقوم نوح من قبل
وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُولَى وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرِ مَا شَاءَ اللَّهُ ما شاء الله زين إنهم كانوا هم أظلم وطغي والمؤتفكة أهوي فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتماري هذا نذير لازفة ما شاء الله هذا نذير هذا نذير من النذر الأولي أحسنت أزفة أزفة لازفة أزفة الآزفة ليس لها من دون الله كاشف أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا فاسجدوا لله واعبدوا ما شاء الله والمؤتفكة أهوي فغشيها ما غشي فبأي آلاء والمؤتفكة أهوي فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتماري ما شاء الله ما أحسن صوتك هذا نذير من
نازفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكذبوا واتبعوا صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. محترم ومكرم حضرات اساتذہ اکرام اور مہمانان اعزام اور عزیز طلبہ جو میرے ساتھی اور بھائی ہیں، میرے ذمہ تاثرات بھی بیان کرنے کا حکم ہے، تو صبح کی مجلس اور ابھی کی مجلس کو جو ہم نے سنا، میں بہت ہی زیادہ ان طلبہ کے پڑھنے سے خوش ہوا، اور میں بہت زیادہ ان طلبہ کو اور ان کے اساتذہ کو اور انتظامیہ کو دلی مبارک بادی پیش کرتا ہوں. اس سے پہلے حضرت الاستاذ کے ساتھ کئی مرتبہ آنا ہوا ہے، اور ان مسابقتی پروگرام میں طلبہ کا سننے کا بھی موقع ملا. الحمدللہ پچھلے مسابقات کے مقابلے میں اس مرتبہ الحمدللہ طلبہ نے بہت اچھا پڑھا، اور یوں کہوں کہ جس طریقے سے ہمارے یہاں ڈھابیل اور حضرت الاستاذ کے قیام
کردہ مدرسہ جامعات القرآت کفلیتا جو حضرت ہی کے امام اور مشورے پر قائم ہوا ہے, وہاں جو ماحول پیدا ہوا ہے الحمدللہ وہ یہاں دیکھنے کو مل رہا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل اور احسان ہے. دوسری بات میں حضرت الاستاد کے حوالے سے یہ کہنا چاہتا ہوں, ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتی ہے چمن میں دید ابر پادا. بڑی مسرت اور خوشی کی بات ہے کہ اس وقت الحمدللہ ہمارے یہاں 6 طالب علم سبا اور ثلاثہ یعنی عشر صغیر کی تکمیل کر رہے ہیں. ہم نے دیکھا تو نہیں لیکن سنا ہے, بار بار حضرت الاستاذ سے بھی سنا ہے اور حضرت کے جو پرانے تلامذہ ہیں ان سے سنا ہے کہ جس وقت حضرت الاستاذ جامعہ دابھیل میں تشریف لائے تھے اس وقت کیا قرات سبا اور کیا ثلاثہ اور کیا عشرہ کوئی واقف نہیں تھا, بلکہ اس وقت کے جو بڑے بڑے قراء ہیں ان کی زبانی میں نے سنا ہے کہ ہم نے جب حضرت سے اختلاف قرات سنی تو ہمارے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ تو غلط قرآن پڑھ رہے ہیں. الحمدللہ حضرت الاستاذ اس وقت سے لے کر 45 سال اس باغ کی آبیاری کر رہے تھے, جس کے نتیجے میں الحمدللہ حضرت کے بہت سارے تلامذہ نے جہاں اپنی جگہوں میں ان قرآت کا سلسلہ شروع کیا اور تکمیل سبا و ثلاثہ اور عشر کبیر کر رہے ہیں. الحمدللہ یہ موقع یہاں بھی نصیب ہوا. یہ صرف اور صرف بانی کا اخلاص اور حضرت الاستاذ کی آہ سہرگائی اور ان کی مسلسل فکر کا یہ نتیجہ ہے کہ آج الحمدللہ ہم یہاں, اور کل ہم نے شیرالعلوم میں دیکھا کہ طلبا نے الحمدللہ قرات سبا و ثلاثہ کا عشر کا ختم کیا. اللہ تعالیٰ ان دونوں مجالس کو خوب قبول فرمائے, اساتذہ کی محنتوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں آنے کو قبول فرمائے اور اس مدرسے کی تمام شرور و فتن سے حفاظت فرما کر اس کی تمام ترقیات کے راہوں کو اللہ تعالیٰ ہموار فرمائے. اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. ماشاء اللہ, ہم موصوف کی کیا تعریف کریں. موصوف جہاں بھی قراءت کرتے ہیں داد تحسین حاصل کرتے ہی ہیں. تاہم ایک شعر ان کی خدمت میں پیش کرنے پر اکتفا کرتا ہوں. تیرے الفاظ کے نغموں کی تقدس کی قسم, تیرے الفاظ کے نغموں کی تقدس کی قسم, تجھ میں بلبل کی چہک گل کی مہک سب کچھ ہے. اللہ تعالیٰ قاری صاحب کو ہم تمام کی جانب سے جزائے خیر عطا فرمائے. حافظ غلام رسول صاحب میرج کی طرف سے حضرت قاری صاحب کی خدمت میں 200 روپے ہدیہ پیش کیا جا رہا ہے بدست صدر محترم. محترم حضرات, اب میں اس کے بعد لجنۃ القراء کی سالانہ روداد پیش کرنے کے لیے جامعہ حاذہ کے استاد قاری صدیق صاحب زید مجدہم کو دعوت دیتا ہوں کہ سال بھر کے سرگرمیوں کی روداد پیش فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ورتل القرآن ترتیلا. قرآن کریم پورے انسانیت کے لیے اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا انعام ہے کہ دنیا کی بڑی سے بڑی دولت اس کی ہمسری نہیں کر سکتی. اے وہ نسخے شفا ہے جس کی تلاوت, جس کا دیکھنا, جس کا سننا سنانا, جس کا سیکھنا سکھانا, جس پر عمل کرنا, جس کی کسی بھی حیثیت سے نشر و اشاعت کی خدمت کرنا دارین کی عظیم سعادت ہے. صحیح مسلم شریف وغیرہ میں حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک روز ہم صفہ میں بیٹھے ہوئے تھے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا, تم میں سے کسی کو اے بات پسند ہے کہ وہ روزانہ صبحوں کو بتحان یعنی عقیق کے بازار میں جایا کرے اور ہر روز دو بہترین قسم کی اونٹنیاں کسی گناہ یا قطع رحمی کا ارتکاب کیے بغیر پکڑ لایا کرے. ہم نے عرض کیا, یا رسول اللہ,
اس کو تو ہم میں سے ہر ایک پسند کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص مسجد میں جا کر دو آیتیں سیکھ لیا کرے یا پڑھ لیا کرے تو یہ اس کے لیے دو اونٹنیوں سے بہتر ہے، اور تین آیتیں سیکھے تو تین اونٹنیوں سے، چار سیکھے تو چار سے بہتر ہے۔ حضرت عبیدہ ملیکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے قرآن مجید والو، قرآن مجید سے تکیہ نہ لگاؤ، یعنی اس کے پڑھنے سے غافل نہ رہو، اور اس کی تلاوت شب و روز کما حقہ کیا کرو، اس کی اشاعت کرو، اس کو اچھی آواز سے پڑھو، اور اس کے معنی پر غور و فکر کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، اور اس کے اجر کے لیے جلدی نہ کرو، آخرت میں اس کا بدلہ ملنے والا ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع اور اس کا تقرب قرآن کریم سے بڑھ کر کسی اور چیز سے حاصل نہیں کر سکتے۔ قرآن کریم انسانیت کے نام باری تعالیٰ کا آخری اور ابدی پیغام ہے۔ قرآن کی تعلیمات میں قیامت تک آنے والی بنی نوع آدم کو فلاح و بہبود کی ضمانت ہے۔ قرآن کے شجرے سایہ دار کے کھلے سائے میں انسانیت کو کفر و شرک کے ایمان سوز شولوں کی حرارت اور بدعت و رسومات کی جان لیوا تمازت سے نجات ابدی میسر آئی۔ قرآنی تعلیمات ہر دم تازہ، کار آمد اور مفید ہے، چنانچہ اس میں قدامت اور پرانے پن کا کوئی سوال نہیں۔ خوش قسمت ہے وہ نفوس جن سے اس دنیا میں قرآن کی کوئی بھی خدمت لے لی جائے۔ اس کی خدمت کی فہرست تو بڑی طویل و عریض ہے، من جملہ ان خدمات کے ایک قابل رشک خدمت الفاظ قرآن کی تصحیح و تجوید بھی ہے۔ یہ بڑا نازک اور ناز بھرا کام ہے، اس کے آداب و احکام ان گنت اور فضائل و محاسن بھی بے شمار ہیں۔ خدا کا شکر ہے کہ الحمدللہ گزشتہ 6 سالوں سے جامعہ خیر العلوم ادگاؤں میں لجنۃ القراء کا شعبہ جاری ہے، جن میں اردو دینیات سے دورہ حدیث تک کے تمام طلبہ شرکت کرتے ہیں، جس کی ترتیب یہ ہے کہ ہر منگل نماز عشاء کے بعد لجنہ کی مجلس منعقد کی جاتی ہے، جس میں 15 دن میں ایک مرتبہ ہر طالب علم کی باری آتی ہے، جس میں طلبہ متعینہ رکوع کی تیاری کر کے اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرتے ہیں۔ پورے سال میں کل 23 نشستیں ہوئی۔ نیز لجنۃ القراء میں ایک شعبہ جمعہ کی خطبے کی تیاری کا بھی ہے، جس میں طلبہ کو خطبے کی مشق کرائی جاتی ہے۔ اب اختتام سال پر طلبہ کی ہمت افزائی کے لیے مسابقہ رکھا گیا، جس میں 65 طلبہ نے درخواست دے کر اپنے شوق کا مظاہرہ کیا۔ 15-16 جماد الاول 1440 مطابق 22-23 جنوری 2019 ہجری بروز منگل بدھ ضمنی مسابقہ رکھا گیا، جس میں سے 15 طلبہ فائنل مسابقے کے لیے منتخب ہوئے۔ اسی کی ایک کڑی آج کا فائنل مسابقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس مسابقے کو کامیابی سے سرفراز فرمائے، اور پڑھنے والوں کی تلاوتوں کو قبولیت سے نوازے، اور خود بینی اور ریاکاری سے حفاظت فرمائے۔ شعبۂ لجنۃ القراء کے تحت القرآن کے نام سے ایک دیواری پرچہ نکلتا ہے، جس کی افتتاح 4 سال پہلے استاذ الاساتذہ شیخ القراء حضرت قاری و مقری احمد اللہ صاحب زید مجدہو کی سرپرستی میں حضرت ہی کے دست مبارک اور قاری رضوان صاحب زید مجدہو کے دست مبارک سے کی گئی۔ الحمدللہ پورے سال میں 23 جداری پرچے منظر عام پر آئے، مزید پرچے منظر عام پر آنے کی امید ہے۔ انعامات کی تفصیل: من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ کے تحت اگر مخیر حضرات کا شکریہ ادا نہ کروں تو بڑی ناصفاتی ہوگی۔ مخیرین حضرات کی فہرست طویل ہے، وقت اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات کے رزق و روزی میں، علم و عمل میں برکت عطا فرمائے، اپنا قرب و دیدار نصیب فرمائے۔ جنہوں نے کسی طرح کا بھی لجنہ کا تعاون کیا ہو، اللہ تعالیٰ اپنی رضا کے لیے اس کو قبول فرمائے۔ کل انعام 59,619 روپے کا موصول ہوا، جن میں سے 48,000 روپے کا انعام کتابوں کی شکل میں دیا جا رہا ہے، 6,000 روپے مساہمین طلبہ کے کپڑوں کی سلائی میں صرف ہوئے، 7,500 روپے نقد کی شکل میں تمام مساہمین کو دیا جا رہا ہے۔ علاوہ ازی ہر طالب علم کو رومال، تسبیح، تھیلی، عطر کی شیشیاں دی جا رہی ہے۔ جن طلبہ نے انٹرویو میں حصہ لیا اور فائنل مسابقے میں نہیں پہنچ سکے، ان کی 3 فرعیں بنائی گئی۔ ان میں سے فرع اول کو فی کس 250 روپے کا انعام دیا جا رہا ہے۔
یہ وہ طلبہ ہے جو فائنل مسابقے میں آنے کے قریب تھے، کچھ نمرات سے پیچھے رہ گئے۔ فرع ثانی کو 200 روپے کا انعام دیا جا رہا ہے، جو فرع اول سے نمرات میں کم ہیں، اور فرع ثالث والوں کو 150 روپے کا انعام دیا جا رہا ہے۔ خدام حضرات جنہوں نے سال بھر لجنا کی خدمت کی، فی کس 400 روپے کا انعام دیا جا رہا ہے۔ نیز وہ حضرات جو سال بھر لجنا کی نگرانی کرتے رہے اور مفید مشوروں سے نوازتے رہے، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہمارے اس مسابقے میں شرکت فرما کر پڑھنے والوں کی ہمت افزائی فرمائی اور جلسے کی رونق کو بڑھائی۔ جمیع اراکین لجنۃ القراء کی جانب سے آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اسی طرح میں ارباب انتظام اور بطور خاص محتمیم صاحب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جلسے کو کامیاب بنانے میں ہمارا ہر طرح کا تعاون کیا اور ہماری حوصلہ افزا فرمائی۔ آخر میں باری تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ ان تمام حضرات کی خدمات کو قبول فرمائے اور دارین میں نجات کا ذریعہ بنائے، آمین۔ اب آخر میں صدر محترم حضرت الاستاذ قاری صاحب کو زحمت دیتا ہوں کہ آپ اپنے دست بابرکت کے ذریعے تقسیم انعامات برائے خدام فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔ آصف خدراپور، مزمل اچر گنجی، رمضان بیجاپور، ابو طالب بہار، سفیان بیلگام، یونس اچلکنجی، محسن جمکھنڈی، اسامہ مرگیری، فرقان بہار، ساجد ساورڈے، مزمل جمکھنڈی، اظہر امین گڑھ، محمد علی مدھول، عبداللہ کولہاپور، آصف خدراپور، اکرم مانے گاؤں، عارف کرکم، عمر فاروق تکوٹم۔ انعام کی تھیلی پر نام لکھا ہوا ہے۔ معزز علماء اکرام اور آنے والے تمام مہمان، بھائی تمام شرکاء اجلاس سے گزارش ہے مغرب کی نماز کے بعد آنے میں تاخیر نہ کریں۔ مغرب کے بعد فوراً بہت ہی اہم پروگرام شروع ہوگا، اس لیے ادھر ادھر میدان میں کھڑے رہ کر ٹہل کر باتیں کرنا یہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ جلدی سے آپ تشریف لے آئیے گا تاکہ پروگرام جلد شروع ہو سکے۔ معزز علماء اکرام اور آنے والے تمام مہمان اکرام سے درخواست ہے کہ تہہ خانے میں چائے کا انتظام کیا گیا۔